الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واحسن منک لم ترقت عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقتا مبرئا من کل عیب کانک قد خلقتا کما تشاء فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ یا رسول اللہ فدا کا امی و ابی و جسدی و قلبی و عینی و روحی یا رسول اللہ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا اننی فی بحری ہم مغرق خذ یدی سہل لنا اشقا لنا پروردگار عالم تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں میں ذکر حبیب خدا کر رہا ہوں پروردگار عالم تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں میں ذکر حبیب خدا کر رہا ہوں شرف حاصل ہے تجھ کو مقبولیت کا الہی میں تجھ سے دعا کر رہا ہوں اور سرسبز میرے گلشن دل کی کلی رہے تیری رحمت کی بھیک سے میری جھولی بھری رہے سرسبز میرے گلشن دل کی کلی رہے تیری رحمت کی بھیک سے میری جھولی بھری رہے یا رحمت للعالمین رحمت کا واسطہ تیرے کرم سے بات بنی ہے تو بنی رہے تیرے کرم سے بات بنی ہے تو بنی رہے اور ہمارا عقیدہ کیا ہے درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے چاہیے کہ پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے چاہیے کہ پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے لیکن زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے اور بلند آواز کے ساتھ آپ ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں تاکہ آج کی خوبصورت محفل کا حسن جو ہے وہ جو دوبالہ ہو جائے مل کے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ عزیزانِ گرامی قد آپ کو معلوم ہے کہ آج کی عظیم الشان محفل نعت جو کہ ہمارے محترم بھائی جناب محمد انور عطاری صاحب علی اصغر بھائی ان کے صاحبزادے نے جناب حافظ محمد شاہ میر عطاری صاحب نے اللہ رب العزت کے قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ فرمایا ہے تو آج ان کی آمین کے سلسلے میں تکمیل حفظ قرآن پہ آج کی خوبصورت محفل جو ہے وہ انعقاد پذیر ہے تو جتنے اب آپ تشریف لائے میں آپ کو اور انور بھائی کی فیملی کی جانب سے اپنی جانب سے اور ان کی فیملی کی جانب سے سبھی کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہ آپ نے اپنے وقت میں سے وقت نکالا اور آج اس تقریب کی زینت بنے اللہ تمام احباب کو سلامت رکھے تو عزیزان گرامی قدر میں آج کی نشست کو جو ہے وہ آغاز کرنا چاہتا ہوں تو ملتمس ہو رہا ہوں قاری قرآن سے تشریف لاتے ہیں آپ کی حسین سماعتوں کی نظر ماشاءاللہ چھوٹی سی عمر ہے اللہ رب العزت نے میرے بھائی کو بہت سی عزتوں سے نواز رکھا ہے اللہ میرے بھائی کو سلامت رکھے اور میں تو دعا کروں گا اللہ نظر بد سے محفوظ رکھے بڑا پیار ہے مجھے اپنے بھائی سے اللہ مزید چاشنی عطا فرمائے مزید بلندیاں رفعتیں عطا فرمائے تشریف لاتے ہیں جناب حافظ محمد تصور عطاری اور اللہ رب العزت کے قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرماتے ہیں